یہ میرے نبی کے اخلاق ہے. کانٹے بچھانے والی نے چار دن آنا چھوڑ دیا, بیمار ہو گئی تھی. تو آپ نے کہا کیا بات ہے, وہ ہمارے راستے میں اب کانٹے کوئی نہیں ہیں. کہا جی وہ بیمار پڑی ہے جو کانٹے بچھاتے تھے. تو آپ اس کے گھر چلے گئے, ماں جی خیریت تو ہے, آپ ٹھیک تو ہیں. کہا بیٹا مجھے کلمہ پڑھا دے بس, تیرے اخلاق نے مجھے فتح کر لیا ہے. میرے بھائیو یہ چیپٹر بھول چکے ہیں, بھول چکے ہیں, بھول چکے ہیں. جب تک یہ چیپٹر زندہ نہیں ہوگا زندگی اسلامی نہیں بنے گی, معاشرہ اسلامی نہیں بنے گا, اور آگے قوموں کے لیے اسلام کا دروازہ نہیں کھلے گا. ہمیں معاف کرنا آتا ہو, ہمیں گالی دینے والے کو دعا دینا آتا ہو, غیبت کرنے والے کی تعریف آتی ہو, اور غیبت کرنے سے, غیبت سننے سے اپنے آپ کو ایسے بچاؤ جیسے زہر سے بچاتے ہو, اسے آگ سے بچاتے ہو. ایک دوسرے کو نفرت کا بول نہ بولو ورنہ ساری زندگی تباہ و برباد ہو جائے گی. میرے رب کی قسم میرے نبی نے کہا ایک زبان کا بول انسان بولتا ہے اور جہنم کی گہرائیوں میں گر جاتا ہے, اور ایک زبان کا بول انسان بولتا ہے اور جنت کے درجات پر چڑھ جاتا ہے. اور ایک صحابی ہیں ابو-دجانہ. کون ابو-دجانہ؟ السابقون الاولون من المہاجرین والانصار, اس میں پہلی صف کے صحابہ. کون ابو-دجانہ؟ جب آپ حج پر گئے, حج پر گئے تو اپنی جگہ مدینے کا امیر ابو-دجانہ کو بنایا. ابو-دجانہ حج میں شریک نہیں ہوئے, کیا آپ نے اپنی جگہ ان کو اپنا نائب بنا کے وہاں کھڑا فرمایا, ابو-دجانہ میری جگہ پر مدینے کا امیر ہے. یہ وہ ابو-دجانہ ہیں. کون ابو-دجانہ؟ جو جنگ بدر سے لے کر آخری حج تک ہر سفر میں شریک ہیں, ہر سفر میں شریک ہیں. ان کی ایک بات میں بتانا چاہتا ہوں, پہلے تھوڑی سی ان کی ہسٹری بتانا چاہتا ہوں. کون ابو-دجانہ؟ احد کی جنگ میں آپ نے تلوار اٹھائی, کہا اس تلوار کو کون لے گا؟ کئی صحابہ کھڑے ہو گئے. آپ نے کہا اس تلوار کا حق کون ادا کرے گا؟ سارے بیٹھ گئے, تین آدمی کھڑے رہے, ایک زبیر بن عوام, ایک عمر بن خطاب, ایک ابو-دجانہ. ان کا نام ہے سماک بن خرشہ, خرشنہ, سماک بن خرشنہ ان کا نام, ابو-دجانہ سے مشہور ہے. تو آپ نے تلوار نہ عمر کو دی نہ زبیر کو دی, ابو-دجانہ کو دے دی. تو عمر رضی اللہ عنہ نے تو محسوس نہیں کیا, حضرت زبیر نے محسوس کیا کہ اس کو کیوں دی, مجھے کیوں نہیں دی, میں مہاجرین میں سے ہوں, میں پھوپھی کا بیٹا ہوں, میں اس سے دلیری میں کم نہیں ہوں. بلکہ حضرت زبیر کی دلیری کی تو دھاک تھی, جدھر تلوار چلتی تھی کاٹتی چلی جاتی تھی. کہنے لگا میں دیکھوں گا یہ کیا کرتا ہے. تو ابو-دجانہ کے پیچھے پیچھے زبیر ہو لیے. تو ابو-دجانہ نے جو حملہ کیا تو 3000 کا لشکر تھا, اس کو چیر کے پار نکل گیا, پورے لشکر کو کاٹ کے پار نکل گیا. اور آگے عورتیں کھڑی تھیں جو مکے کے لشکر کو تیار کر رہی تھیں. نحن بنات تارقی نمشی علی النمارقی مشی القتل بوارقی المسك في المخالقي المسك في المفارقي والذر في المخالقي ان تقبلوا نعانقي وتدبروا نفارقي فراق غير وامقي. یہ گانا گا رہی تھی اور ان کو تیار کر رہی تھیں. تو جب ابو-دجانہ کی تلوار نظر آئی تو سب بھاگی, ہندہ پکڑی گئی. تو آپ نے یوں اپنی تلوار ہندہ کے سر پر رکھی, انہوں نے چیخ ماری, تلوار ہٹا لی. تو زبیر پیچھے پیچھے کہ کیا ہے, جنگ میں اگر کوئی عورت حصہ لے اسے مارنا جائز ہے؟ ویسے جائز نہیں ہے, عورت کو, بچے کو, بوڑھے کو ہاتھ لگانا جائز نہیں ہے. تو انہوں نے کہا تلوار کیوں نہیں چلائی؟ کہا میرے محبوب کی تلوار ہے, عورت کے خون سے رنگین کر کے اس کی شان نہیں گھٹانا چاہتا, یہ میرے نبی کی تلوار. پھر واپس ہوئے, پھر اٹیک کیا اور پھر مجمع کو چیر دیا. سامنے ایک آدمی آ رہا تھا ہاتھی کی طرح, اتنا لمبا موٹا تازہ. تو زبیر کہنے کے میرے جی میں آیا کبھی اس کی ٹکر ہونا, پھر میں دیکھوں ابو-دجانہ کیا چیز ہے. تو اللہ کا کرنا ایسا ہوا, ابو-دجانہ دونوں آمنے سامنے ہو گئے. تو وہ ایسے شاہ سوار تھے کہ دونوں طرف کے لشکر ذرا تھم گئے اور وہ دونوں بھڑ گئے. ابو-دجانہ کے اپنے جوہر, اس پہلوان کے اپنے جوہر غبار اٹھا, مٹی اٹھی, اور اس کی اپنی طاقت, ان کی اپنی طاقت, انہوں نے ابو-دجانہ کو اس نے زخمی کر دیا. ابو-دجانہ نے جو جوش میں آ کے ماری تلوار, اس کو لگی یہاں یہاں, تو اتنی طاقت سے لگی کہ اس کے نیچے اتر کر دو ٹکڑوں میں تقسیم کر دی. ماری تو ایک حصہ ادھر ایک حصہ. پھر یوں دیکھا اور اپنے چہرے سے لوہی کی ٹوپی اتاری, کہا ما ترا انا ابو-دجانہ, کیا دیکھ رہے ہو,
میں ہوں ابو دوجانہ، تلوار صحیح لی ہے میں نے، غلط نہیں لی، یہ ابو دوجانہ ہیں۔ اور جب شکست ہو گئی احد کی جنگ میں، اور پھر 10-12 آدمی نے آپ کو گھیرے میں لیا ہوا تھا، ان میں ایک ابو بکر تھے، عمر تھے، علی تھے، طلحہ تھے، زبیر تھے، سعد بن ابی وقاص تھے، اور سہل بن حنیف تھے، عبادہ قتادہ بن نعمان تھے، اور ابو دوجانہ تھے رضی اللہ تعالی عنہم، ان میں سے ایک ابو دوجانہ بھی تھے۔ اور یمامہ کی جنگ میں ابو دوجانہ شہید ہوئے، یمامہ کی جنگ میں شہید ہوئے۔ یہ ابو دوجانہ کی تھوڑی سی سیرت آپ کے سامنے آئی ہے، اس کے بعد اب آپ ان کے قول کو سنو تاکہ اس کا وزن آپ کے سامنے آئے۔ یہ بدر کے شریک ہیں، اللہ کے نبی نے کہا بدر کا صحابی جو مرضی کرے بخشا گیا۔ یہ صلح حدیبیہ کے شریک ہیں، اللہ نے قرآن میں کہا رقد رضی اللہ، میں ان سے راضی ہو گیا۔ یہ صحابی ہیں، اللہ نے کہا قلن وعد اللہ الحسنا، اے میرا نبی تیرے ہر صحابی کے لیے جنت کا وعدہ ہے۔ اب یہ کیا کہتے ہیں، یہ کیا کہتے ہیں لوگو، ان ارجا عملی عند، لوگو میرے پاس ابو دوجانہ، میرے پاس بخشش کا سب سے بڑا عمل جانتے ہو کیا ہے؟ بدر نہیں، احد نہیں، حدیبیہ نہیں، خندق نہیں، خیبر نہیں، فتح مکہ نہیں، آخری حج نہیں، کیا ہے؟ کیا ہے لوگو، ان ارجع عملی عندی، میرے پاس آخرت میں بخشش کا سب سے بڑا عمل بس ایک ہے، کہ ما آدیت احدا بلسانی، میں نے اپنی زبان سے کبھی کسی کو دکھ نہیں پہنچایا، ولا اجد فی قلبی غلا لاحد، اور میرے دل میں کسی کے لیے بغض کوئی نہیں ہے، بس یہ میری بخشش کا عمل ہے۔ تو بھائیو، نبی کے اخلاق میں دو چیزیں لے لو، ایک زبان سے کسی کو دکھ نہ دیو، ایک دل میں کسی کا بغض نہ رکھو۔ اللہ کی قسم بغیر حساب کتاب کے جنت میں جاؤ گے۔